हुकूमत को वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए। अगर 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी नहीं होती तो फिर सरबराही इजलास 1 फरवरी को इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देगा। हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन, वरना 1 फरवरी को लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान। 31 दिसंबर तक इस्तीफे क़यादत के पास जमा कराए जाएंगे। मौलाना फजलुर रहमान की ज़ेर सदारत इजलास में बड़े फैसले। PDM रहनुमाओं ने जाती उमरान में ऐलान लाहौर पर दस्तखत कर दिए। जहाँ तक डायलॉग की बात है, बातचीत की बात है, वो लाहौर के सामने कल पेश कर लिया था कि द टाइम टू टॉक, द टाइम फॉर डायलॉग इज़ ओवर। अब मार्च करने का वक्त है, अब इमरान का इस्तीफ़ा लेने का वक्त है। डायलॉग का वक्त खत्म, अब लॉन्ग मार्च और इमरान खान के इस्तीफे का वक्त है। बिलावल भुट्टो, जो भी हो मुज़ाकरात नहीं होंगे, अब फैसला अवाम की अदालत में होगा। मरियम नवाज की मीडिया से गुफ्तगू। हम अब अवाम की अदालत में जा चुके, अवाम के साथ हमारी बात हो रही है और अवाम के साथ ही हमारी बात होगी, चाहे वो सिलेक्टेड हों या सिलेक्टर्स हों। अब उनको पीछे जाना पड़ेगा। अब अवाम लीड करेगी, आगे चलेगी। PDM का लाहौर जलसा बुरी तरह नाकाम, ऑपोजिशन का बयानिया मर चुका। लाहौर से तहरीकें चली और लाहौर में ही दफन हो गईं। वजीर आजम इमरान खान का पार्टी रहनुमाओं के इजलास में खिताब। हम अपोजिशन को भी कहना चाहते हैं, अपनी इस पॉलिसी के ऊपर, कन्फ्रंटेशन के ऊपर, पॉलिसी के ऊपर नज़र-ए-सानी करें। इमरान खान कहीं नहीं जा रहे, हुकूमत कहीं नहीं जा रही, ना ही आप भेज सकते हैं। इसके बावजूद हम चाहते हैं निगोशिएशंस के दरवाजे खुले रहने चाहिए। आइए बात करते हैं और आगे चलते हैं। मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं, आएं बात करें और आगे चलते हैं। मीनार पाकिस्तान के नाकाम जलसे के बाद PDM खत्म हो गई। वफाकी वजीर फवाद चौधरी, सिर्फ लाहौर नहीं पूरे पंजाब ने करप्ट टोले को मुस्तरद कर दिया। PTI से मुकाबला करें, कौम पर हमले न करें। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की गुफ्तगू। मुस्लिम लीग नून का जो आम MPA, आम MNA उससे मुखातिब हूँ, खुदारा इस टब्बर के पीछे ना चलें। ये जो 4-5 बेरोजगार लोग हैं, ये अपने पीछे आपके लिए एक ऐसी तारीख लिख रहे हैं कि आपकी आने वाली नस्लें उसका जवाब पाकिस्तान को नहीं दे सकेंगी। लेकिन कल लाहौर में शरीफों की दास्तान दफन हो गई। मैंने अपनी सियासत का लाहौर में जनाजा निकाला है और वो जो बहुत बुलंद बांग दावे करते थे, उनका रिजल्ट 0/0 निकला है। बड़े शौक से इस्तीफे दें और आप लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं, बड़े शौक से लॉन्ग मार्च करें। PDM ने कल लाहौर में अपनी सियासत का जनाजा निकाला। आए इस्तीफे दें, लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं तो शौक से करें। महमूद अचकजई ने गैर जिम्मेदाराना बयानबाजी की। वजीर आजम ने वाज़ेह कर दिया कि NRO नहीं देंगे। शेख रशीद की मीडिया टॉक, बस बहुत हो चुका। वफाकी वजीर दाखिला का नवाज शरीफ को पैगाम। ये आर हुए ना पार, ये सिर्फ ख्वार हुए। लाहौर का जलसा फ्लॉप शो करार, अवाम ने इन्हें बयानिए समीत मुस्तरद कर दिया। वफाकी वजीर इत्तलाआत शिबली फराज, वजीर आला उस्मान बुज़दार का PDM जलसे को मुस्तरद करने पर अहले लाहौर का शुक्रिया। नून लीग में बगावत हो गई, लाहौरियों ने मुंह फेर लिया, अपनी इस्लाह करें। फिरदौस आशिक़ावान का मशवरा। राजकुमारी साहबा, जो इस्तीफे देने का आपने शोर मचाया हुआ है, ना आपके इस हुक्म पे आपके MNA और ना आपके MPA कोई भी इस्तीफा नहीं देगा। पूरी कौम ने देखा कि 8 दिसंबर आया गुजर गया, 13 दिसंबर आया गुजर गया, इंशाल्लाह 31 दिसंबर भी आएगा और गुजर जाएगा।
نون لیگ کی سینٹرل ایگزیکٹو اور سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا لاہور میں مشترکہ اجلاس، حکومت کو گھر بھجوانے کی حکمت عملی پر اتفاق، پی ڈی ایم کے فیصلوں کی توثیق، 31 دسمبر کو استعفے پارٹی کو جمع کرا دیں گے، احسن اقبال اور دیگر کی میڈیا ٹاک۔ مسلم لیگ نون کے تمام اراکین اسمبلی 31 دسمبر تک لیڈرشپ کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے اپنے استعفے لکھ کر پہنچا دیں گے۔ ایک ریزائن کا آپشن ہے اور دوسرا جو ہے وہ فیصلہ کن لانگ مارچ کا آپشن ہے۔ ان دونوں آپشنز کے اوپر پی ایم ایل این اللہ کے فضل سے تیار ہے۔ لانگ مارچ جو ہے وہ جنوری میں ہو یا فروری میں ہو، انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن، پاکستان مسلم لیگ نون کے پارلیمنٹیرینز، عوام، سپورٹرز، ووٹرز سب انشاءاللہ تعالیٰ اس نالائق اور نااہل ٹولے کو آخری دھکا دینے کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ اسلام آباد جو ہے وہ پہنچیں گے۔ لاہور جلسے میں عوام کا بھرپور اعتماد کا اظہار، استعفوں اور فیصلہ کن لانگ مارچ کا آپشن ہے۔ نااہل ٹولے کو آخری دھکا دینے کے لیے سب اسلام آباد پہنچیں گے، لیگی رہنما رانا ثناء اللہ۔ سندھ حکومت نے صوبائی اسمبلی تحلیل کرنے کا عندیہ دے دیا، آئینی اعتبار سے اسمبلی تحلیل کرنا وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے۔ مراد علی شاہ استعفیٰ جمع کروا کر بیرون ملک گئے ہیں۔ مرتضیٰ وہاب کی پریس کانفرنس، پیپلز پارٹی کے رکن سندھ اسمبلی علی نواز مہر کا استعفیٰ جمع کرانے سے انکار۔ عثمان بزدار کی ٹیم میں 2 نئے کھلاڑیوں کا اضافہ، سید یاور عباس بخاری اور خیال احمد 46 رکنی کابینہ میں شامل، کل حلف اٹھائیں گے۔ حکومت کی مہنگائی میں پیسے عوام پر ایک اور بوجھ لادنے کی تیاری، 16 دسمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں 7 روپے فی لیٹر تک اضافے کی تجویز، پیٹرول 5 روپے مہنگا کرنے کی سفارش ارسال، وزیر اعظم کی منظوری کے بعد نئی قیمتوں کا اعلان کل ہوگا۔ پیٹرول کے بعد بجلی بم بھی گرا دیا گیا، بجلی 1 روپیہ 11 پیسے فی یونٹ مہنگی، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں قیمت میں اضافہ کیا گیا، صارفین سے دسمبر کے بلوں میں وصولی کی جائے گی۔ پیٹرول پمپس کو جان بوجھ کر سپلائی روک کر مصنوعی بحران پیدا کیا گیا، کمیشن کی تحقیقات مکمل، رپورٹ وزیر اعظم کو پیش۔ کرائسس کے دوران کمپنیز کے پاس وافر ذخیرہ موجود ہونے کا انکشاف، پیٹرولیم ڈویژن کے ذیلی ادارے ذمہ دار قرار۔ وزارت توانائی کے پاس مکمل ریکارڈ نہ ہونے کا انکشاف، اوگرا اور آئل کمپنیز نے ایک دوسرے کو ذمہ دار ٹھہرایا، پیٹرول بحران کمیشن کی رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں پیش، اوگرا کو فوری طور پر ختم کرنے کی سفارش، پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے کی سمری بھجوانے کی کیا ضرورت تھی، قانون کے تحت رپورٹ خود بخود پبلک ہونی چاہیے، چیف جسٹس قاسم خان۔ وزیر اعظم کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ، چاق چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا، امیر البحر ایڈمرل امجد خان نیازی کی پیشہ ورانہ تیاریوں پر بریفنگ، عمران خان کی یادگار شہداء پر بھی حاضری۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی ملاقات، افغان امن عمل، علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر غور، پاکستان خطے میں امن کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا، سپاہ سالار۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سیکٹرز یونیورسٹیز پاکستان کا ہائر ایجوکیشن کمیشن کی انڈر گریجویٹ اور پی ایچ ڈی کی نئی داخلہ پالیسیز پر تحفظات کا اظہار، نجی سیکٹر 50% اعلیٰ تعلیم کا سٹیک ہولڈر، اعتماد میں لیے بغیر پالیسیز کامیاب نہیں ہو سکتی، ایچ ای سی نجی سیکٹر کی مشاورت کے بغیر اعلیٰ تعلیم کی پالیسیز نہ بنائے، ایگزیکٹو کمیٹی کا ہنگامی اجلاس میں مطالبہ۔
کورونا کی دوسری لہر، مزید 36 افراد جاں بحق، اب تک 8,832 اموات، 2,362 نئے مریض، مہلک وائرس سے 4,40,787 شہری متاثر۔ لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی مسلسل اشتعال انگیزی، سینئر بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا شدید احتجاج، بھارتی فوج کی فائرنگ سے 2 پاکستانی زخمی ہوئے، ترجمان دفتر خارجہ۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی 5 سالہ حکمت عملی تیار، قومی ٹیم کے چیف سلیکٹر کا اعلان اگلے ہفتے تک ہوگا۔ سابق کرکٹرز کو سیٹ اپ میں شامل کیا، کسی دباؤ پر کھلاڑیوں کو ٹیم میں شامل نہیں کرتے، چیف ایگزیکٹو وسیم خان۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز، میں ہوں جویریہ زید۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.